الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد برحمتك يا أرحم الراحمين بحق لا إله إلا الله بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو کچھ پڑھو حضرت صاحب دے میل کر دیو ختم شریف دے پڑھے ثواب خدمت کی تمرا وچ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہی مشکل کشا کے واسطے کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے یا اللہ عزوجل جو کچھ میری ملک کیا گیا چار ختم قرآن پاک کے اس کے علاوہ جتنا کچھ پڑھا گیا میری ملک کیا گیا سب کا ثواب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما لنگر کا ثواب ہمارے آنے کا ثواب بیان کیا گفتگو کی مولا احادیث طیبہ پڑھی گئیں تلاوت قرآن پاک کی گئی نعت خوانی ہوئی سب کا ثواب محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں قبول فرما تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جریدہ سے تمام انبیاء علیہم السلام آپ کے تمام اصحاب غوث قطب ابدال اولیاء کاملین شہداء کرام علماء کرام کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما 75,000 مرتبہ کلمہ پاک کا ثواب بھی محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہم سب جھولی پھیلا کے تیری بارگاہ میں مرحوم کی بارگاہ میں روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا آج کے اس نیک اعمال کا ثواب ان تک پہنچا ان کی قبر کو نور علی نور بنا آج کے اس تلاوت قرآن پاک کو آج کے اس ذکر اذکار کو ان کے لیے بخشش کا ذریعہ بنا دے اے مولا نجات کا ذریعہ بنا دے اے مالک جس کا ہاتھ اٹھانا تجھے پسند ہے اس کی آمین کا صدقہ جس کا جھولی پھیلانا تجھے پسند ہے اس کی آمین کا صدقہ مولا جس کا آنا تجھے پسند ہے اس کی آمین کا صدقہ اے مولا یہاں تیرا جو نیک اور مقرب ولی بیٹھا ہے اس کا صدقہ اے مولا ہماری دعا کو مستجاب فرما دے مرحوم کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے مرحوم کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے ان کی بخشش و مغفرت فرما اے مالک تیرے در پہ آ کے تیرے سامنے جھولی پھیلا کر تیری بارگاہ میں بیٹھ کر تجھ سے سوال کرتے ہیں ان کی بخشش و مغفرت فرما دے اے مالک تجھ سے نہ مانگیں کس در پہ جائیں تیری بارگاہ میں جھولی نہ پھیلائیں کہاں سے مانگیں اے مالک تجھ سے مانگتے ہیں سوال کرتے ہیں ان کی بخشش و مغفرت فرما دے ان کی قبر کو نور علی نور بنا دے قبر کو منور فرما دے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلووں سے قبر کو منور فرما دے اے مالک ان کی قبر کو تا حد نظر وسیع بنا قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے قبر میں راحت سکون چین نصیب فرما دے
اے مالک ان کی امانتوں کی حفاظت فرما، ان کے اس جہاں میں جو گھر تھے ان کی حفاظت فرما، ان کے بیٹوں کی بچوں کی حفاظت فرما، ان کے اولاد کی حفاظت فرما، اولاد کو آپس میں محبت اور پیار اور اخوت نصیب فرما، لڑائی جھگڑوں سے محفوظ فرما، اے مولا ان گھروں کو برے وقت سے محفوظ فرما، بری تقدیر سے محفوظ فرما، بری موت سے محفوظ فرما، اے مالک اپنی حفاظت فرما، اے مولا جتنے یہاں پر شریک دعا ہے کوئی بیمار ہے تو صحت عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق حلال نصیب فرما، بے اولادوں کو اولاد نرینہ صالحہ نصیب فرما، قرض داروں کو قرضوں سے نجات نصیب فرما، جو ناحق جیل خانوں میں قید ہیں انہیں رہائی نصیب فرما، جتنے بھائی بیٹھے ہیں سب کی نیک جائز دلی تمنائیں مرادیں پوری فرما دے، جتنے بیٹھے ہیں سب کی حاجتوں کو پورا فرما دے، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین.